بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں میر افتخار لوڑ، آج مجھے انسانی حقوق کی وزارت سے فوکل پرسن سندھ مقرر کیا گیا۔ میں نہایت شکر گزار ہوں پاکستان تحریک انصاف اور انسانی حقوق کی وزارت کا۔ جیسے ہی مجھے آج نوٹیفیکیشن جاری ہوا تو پیپلز پارٹی کے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کی طرف سے ایک پروپیگنڈا شروع کیا گیا، جو کہ ایک جھوٹے کیس پر مبنی، جو مجھ پر جھوٹا کیس بنایا گیا تھا، اس پہ میرے خلاف جو آج پروپیگنڈا شروع کیا گیا، اس سے میرا کوئی تعلق نہیں تھا۔ جو کہ میں عدالت کے فیصلے نے یہ ثابت کیا کہ میں بالکل باعزت عدالت سے بری ہوا، اور یہ صرف اس وجہ سے کیا گیا کہ میں نے سندھ میں خاص طور پر پاکستان پیپلز پارٹی اور وڈیرا شاہی اور اسٹیٹس کو الیکشنوں میں ان کے خلاف الیکشن لڑا۔ میں ثابت قدم رہا عمران خان کے نئے پاکستان کے ویژن پر۔ میں کبھی یہ سوچ بھی نہیں سکتا جو میرے خلاف یہ پروپیگنڈا چلایا گیا۔ میں سندھ میں اسٹیٹس کو کے خلاف کھڑا ہوں، اور میں یہ پورے پاکستان کو، سندھ کے نوجوانوں کو، خاص کر سندھ کی عوام کو یقین دلاتا ہوں کہ میں اسٹیٹس کو کے خلاف، وڈیرا شاہی کے خلاف اور اس ظلم کے خلاف ہمیشہ انشاءاللہ کھڑا رہوں گا۔ شکریہ۔